जवानी को पहुंच जाओ, और जवानी को पहुंच जाने के बाद अगर तेरा दिल लड़कियों की तरफ माइल होने लगे, और लड़कियों अगर तेरा दिल लड़कों की तरफ माइल होने लगे, फरमाया तो तुम जल्दी से निकाह करो, जल्दी से शादी करो। या माशर शबाबा मन इस्तता मिनकुम अलबात फल्यतज़व्वज। अगर तुम शादी करने की ताकत रखते हो, और अगर तुम्हारे पास अगर तेरा दिल लड़कियों की तरफ माइल हो रहा है, तो सबसे पहले तुम शादी कर लो, ज़िना से बच जाओगे। और अगर शादी करने की ताकत नहीं है और तुम इस गुनाह से बच भी नहीं पा रहे हो, तो अल्लाह के नबी ने इसका भी तरीका बताया है। और आपने फरमाया आई लोगों तो दिन भर में तुम महीने के अंदर रोजा रख लो, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3, 1 रखने के बाद अगर तेरे अंदर वो पावर कम नहीं हो रहा है, तेरे अंदर से वो चीज कम नहीं हो पा रही है, तो तुम 2 रोजा रखो, 3 रखो। फ़अलैहि बिस्सौम फ़इन्नहु लहु विजा। ये रोजा ये ढाल बन जाएगा, तुम्हें बुराई से बचा लेगा। आज हम और आप ये काम कर रहे हैं, गलत काम की तरफ भाग रहे हैं, लेकिन रोजा नहीं रख रहे। शादी अभी तो बच्चा है, शादी क्या करेगा, लेकिन पता चला कि बच्चा का बाप बच्चा। गौर कीजिए मेरे भाइयों, तो अपने बच्चे को तरबियत दो, अपने बच्चे को समझाओ, बताओ शराब के ताल्लुक से बताओ। ऐ मेरे बेटे, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को मानते हो, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की भी मानो। नबी को मानने वाला जन्नत में जाएगा। बताओ अपने बच्चों को और अपने बच्चियों को नबी की इताअत करने लगो। मन अतानी दखलल जन्नह व मन असानी फक़द अबा। जो मेरी इताअत करेगा वो जन्नत में जाएगा, और जो मेरी इताअत नहीं करेगा वो जहन्नम के अंदर जाएगा। अपने बेटों को भी बताओ, अपने बेटियों को भी बताओ, अपने बेटों को भी समझाओ और अपने बेटियों को भी समझाओ। रसूल के इताअत करते रहना। ऐ मेरी बेटे, कभी भी रसूल की नाफरमानी मत करना। अल्लाह के नबी ने शराब हराम कर दी है, कुरान में इसको हराम करार दिया है। ऐ मेरे बेटे, शराब मत पीना। अगर तुमने शराब पी लिया 40 दिन तक तो तेरी कोई इबादत कबूल नहीं होगी। शराब पीने वाला क़यामत के दिन जहन्नम के अंदर डाला जाएगा और उसको दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैंने जहन्नम को देखा तो जहन्नम के अंदर कुछ लोगों को मैंने ऐसे पाया, वो कुछ लोग ऐसे थे जो औरतों की शर्मगाह से बदबूदार पानी निकल रहा है, और उस बदबूदार पानी को कुछ लोग पी रहे हैं, और उस बदबूदार पानी को अपने गले के अंदर कर रहे हैं। मैंने पूछा जिब्राइल अमीन से, आई जिब्राइल अमीन के बताइए ये कौन लोग हैं जो औरत की शर्मगाह से बदबूदार पानी निकलता हुआ पानी पी रहा है, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्राइल ने जवाब दिया था, ये वो लोग हैं जो दुनिया के अंदर शराब पिया करते थे, जो दुनिया के अंदर नशा किया करते थे, जो दुनिया के अंदर शराब पिया करते थे। गौर करो, शराब पीने वालों इतनी जबरदस्त तरीके से इतनी जबरदस्त वईद आई हुई है और इतना डेंजर अज़ाब जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया है। शराब पीने वाले की इबादत काबिल कबूल नहीं, शराब पीने वाला जहन्नम में जाएगा। अपने बेटों को समझाओ मेरे भाइयों, अपने बेटों को तुम समझाओगे नहीं और बाद में कहोगे मेरा बेटा शराब पीता। गौर करो मेरे भाइयों, तसव्वुर करो अपने बच्चों की तरबियत, तालीम, तरबियत के ताल्लुक से ध्यान रखो। इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना। ये माल औलाद तुम्हारे लिए बहुत ही बड़ा फितना या आजमाइश है। माल औलाद कहीं तुम्हें अल्लाह की इबादत से दूर न कर दे, कहीं तुम्हारी औलाद तुमको जहन्नम के करीब न कर दे, हाँ कहीं औलाद तुमको जहन्नम न पहुंचा दे। कल कयामत के दिन एक आदमी को जन्नत की सर्टिफिकेट मिल जाएगी और आदमी जन्नत की तरफ जाने लगेगा। दौड़ करके एक औरत आएगी, एक लड़का आएगा या एक लड़की आएगी और चीख करके कहेगी आय अल्लाह इसको रोक लिया जाए। अल्लाह ताला उसको रोक लेगा और फिर अल्लाह ताला सामने वाले से पूछेगा बताओ इसको रोकने के बारे में तुमने क्यों कहा, क्या मामला बताओ। वो चीख करके कहेगा या चीख करके कहेगी कि अल्लाह ये दुनिया में मेरा शौहर था, ये दुनिया में मेरा भाई था, ये दुनिया में मेरा बाप था। आय अल्लाह मैं शराब में ज़िना करती थी, मैं गलत काम करती थी, बगैर तो पट्टा के घूमा करती थी, मेरे बाप ने मुझे कभी मना नहीं किया, कभी मेरे बाप ने टोका नहीं है। आय अल्लाह ये मेरा बाप है, ये नमाज
کو پڑھنے کے لیے جایا کرتا تھا، اے اللہ میں گانا بھی سنتا تھا، میں شراب بھی پیتا تھا، لیکن میرے باپ نے مجھے کبھی منع نہیں کیا۔ اے اللہ میرے باپ نے اگر منع کیا ہوتا تو میں رک جاتا، میں اپنے باپ کی بات بہت زیادہ مانا کرتا تھا، میرے باپ نے مجھے منع نہیں کیا۔ اے اللہ میرے باپ نے منع نہ کرنے کی وجہ سے میں شرابی بن گیا، اے اللہ اگر میں جہنم میں جا سکتا ہوں تو میرا باپ جہنم میں کیوں نہیں جا سکتا ہے؟ غور کرو میرے بھائی، باپ بنے ہو تو ذمہ داری بھی نبھاؤ، اور باپ بنو جیسا بننا چاہیے محمد رسول اللہ کی طرف، حضرت ابراہیم کی طرف، حضرت عمر فاروق کی طرف بنو۔ میرے بھائی غور کرو میرے بھائیو، آج ہم اور آپ ماں باپ ہیں لیکن اپنے بچوں کو صحیح تربیت نہیں دے رہے۔ پیران پیر عبد القادر جیلانی، جس کو پیران پیر کہا جاتا ہے، عبد القادر جیلانی کا واقعہ آتا ہے بچپن کا۔ عبد القادر جیلانی کوفہ جا رہے ہیں پڑھنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، ماں نے اس کو 40 اشرفیاں دی، اے میرے بیٹے جاؤ پڑھنے کے لیے جا رہے ہو، تمہیں یہ کام آ جائیں گے، تمہیں راستے میں تم وہاں رہو گے تو کوئی سامان خرید لینا، کھا لینا، پی لینا۔ بیٹا 10 11 12 سال کا یہ بچہ قافلے کے ساتھ جا رہا ہے، راستے میں ڈاکوؤں نے اس قافلے کو گھیر لیا، راستے میں قافلے کو ان ڈاکوؤں نے چاروں طرف سے گھیر لیا اور سب سے سامان کو مانگنے لگا، لینے لگا، چوری اور سب سے چھیننے لگا۔ بچے سے پوچھتا ہے، بچہ بتاؤ تیری گٹھری میں کیا ہے؟ کیا ہے؟ بچے نے کہا کہ اس گٹھری کے اندر 40 اشرفیاں ہیں۔ 40 اشرفیاں؟ بچہ ہے بول رہا ہے، تمہیں معلوم ہے ہم ڈاکو؟ ہاں معلوم ہے۔ پھر تم بتا رہے ہو 40 اشرفیاں ہیں؟ کہا وہی کہہ رہا ہوں جو صحیح ہے۔ ڈاکوؤں نے اپنے سردار کے پاس لے کر کے گیا عبد القادر کو، اور لے جانے کے بعد اپنے اس سردار سے کہا دیکھو یہ بچہ کہتا ہے اس گٹھری کے اندر 40 اشرفیاں ہیں۔ ڈاکو کی اس سردار نے کہا بچی بتاؤ سچ میں اس کے اندر 40 اشرفیاں ہیں؟ کہا کہ ہاں اس کے اندر 40 اشرفیاں ہیں۔ اس ڈاکو کے سردار نے کہا کہ تمہیں معلوم ہے ہم ڈاکو ہیں اور ہم تمہاری اس اشرفی کو لے لیں گے اور تمہارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، تم جھوٹ بول کر کے بچ سکتے تھے اور اپنے اشرفیاں بچا بھی سکتے تھے۔ وہ بچہ کہتا ہے اگر میں جھوٹ بول دیتا تو پھر میں اللہ کو کیا جواب دیتا؟ میری ماں نے کہا تھا کہ کبھی بھی جھوٹ مت بولنا، سچ بولنا، اس وجہ سے میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہوں، اشرفیاں جائے لیکن میں جھوٹا نہ کہلاؤں۔ ڈاکوؤں کے سردار نے سنا ایک چھوٹا سا بچہ جب اللہ سے اتنا ڈرنے والا ہے تو ہم اتنی زیادہ برائیاں کر رہے ہیں، کل قیامت کے اپنے رب کو کیا جواب دیں گے؟ تمام ڈاکوؤں نے توبہ کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگی اور سب کے سب ایمان والے بن گئے اور سب کے سب سچے بن گئے اور توبہ کر لیا چوری سے اور ڈکیتی سے۔ میرے بھائیوں ماں نے اپنے بچے کو کس انداز سے تربیت دی تھی، غور کیجئے۔ حضرت لقمان علیہ السلام کو دیکھئے، اپنے بچے کو تربیت دے رہے ہیں اور اپنے بچے کو سمجھا رہے ہیں، یا بنیا لا تشرک باللہ، اے میرے بیٹے تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا، اے میرے بیٹے تم اللہ کے ساتھ کسی کو پارٹنر مت بنانا، کسی کو اللہ کے برابر مت سمجھنا، اے میرے بیٹے ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت ہی بڑا پاپ ہے۔ باپ بتا رہا ہے، اپنے بیٹے کو سمجھا رہا ہے، اے میرے بیٹے سب کچھ کرنا، شرک مت کرنا، یہ بہت ہی بڑا پاپ ہے، بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ اگر تم نے شرک کر لیا اور اسی حال میں تیری موت ہو گئی تو تیرے اوپر جہنم حرام اور تو تیرے اوپر جنت حرام اور تو جہنم کے اندر چلا جائے گا۔ اس وجہ سے میرے بیٹے شرک مت کرنا۔ حضرت لقمان اپنے بیٹے کو سمجھا رہے ہیں، میرے بیٹے شرک مت کرنا۔ معلوم ہے آج کل ہم اور آپ اپنے بچے کو سمجھاتے ہیں شرک مت کرنا، آج ہم اور آپ خود شرک کرتے ہیں، اپنے بچے کو کہاں سے سمجھائیں؟ شرک مت کرنا اپنے بچے کو سب سے پہلے یہ بتاؤ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک
پھر حضرت لقمان اپنے بیٹے سے کہتے ہیں میرے بیٹے یا بنی ان تکن مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرہ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ. اے میری بیٹے یا بنی، اے میری بیٹے، اگر تم دنیا میں کہیں بھی کسی بھی خطے میں رہو اور اگر کوئی برائی کرو، کوئی غلط کام کرو، کوئی اچھا کام کرو، اے میرے بیٹے اس بات کا ایمان تمہیں ہونا چاہیے اور اس بات کا تمہیں یقین ہونا چاہیے وہ کام کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لے کر کے آئے گا. تم کوئی بھی برائی کرو، کوئی بھی اچھائی کرو اور بند کمرے کے اندر کرو، کسی بھی سمندر کے گہرائیوں کے اندر کرو، پہاڑ کے چوٹی میں کھڑے ہو کر کے کرو اور یہ سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں جان سکے گا، اللہ تعالیٰ دیکھ نہیں سکے گا. اے میرے بیٹے یاتی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے اس کام کو لے کر کے آئے گا. غور کرو، سوچو میرے پیارے ساتھیوں، تصور کرو اور اندازہ لگاؤ. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بھی یہی تعلیم دے رہے ہیں اور یہی کہہ رہے ہیں، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین عرش کے اوپر ہوتے ہوئے فرش کی تمام چیزوں کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. غور کیجئے حضرت لقمان علیہ